बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 9th क्लास फिजिक्स के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड लॉन्ग क्वेश्चन है। इस दफ़ा 9th क्लास का जो फिजिक्स का पेपर होगा इसमें आपके जो लॉन्ग क्वेश्चन होंगे वो कंसेप्चुअल होंगे। कंसेप्चुअल से क्या मुराद है कि होंगे तो आपकी किताब के अंदर से ही, लेकिन इनकी जो स्टेटमेंट है उसको थोड़ा सा कंसेप्चुअल बनाया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। आप पंजाब के किसी भी बोर्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, जो सवाल आज मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ इंशाअल्लाह ताला आपके सारे के सारे जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं इसी में से पूछे जाएंगे। इस दफ़ा जो 10th क्लास का फिजिक्स का पेपर हुआ है अगर आप वो देखें तो उसमें सारे के सारे जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं वो कंसेप्चुअल पूछेंगे। तो आपकी 9th क्लास फिजिक्स का जो सबसे पहला सवाल होता है लॉन्ग क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर 5 के नाम से जो होता है, ये आपका चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2 और चैप्टर नंबर 3 इन तीनों चैप्टर को मिला के बनाया जाएगा। तो आपका जो पेयर नंबर 1 है ये भी आपका इसी स्कीम के मुताबिक है। टोटल मैं आपके साथ 3 पेयर शेयर करूंगा। इन 3 पेयर में से आप कोई से 2 पेयर्स करके इंशाअल्लाह ताला 9th क्लास फिजिक्स के जो लॉन्ग क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक बात मैं मजीद क्लियर कर दूँ कि इस दफ़ा जो आपका 9th क्लास फिजिक्स के पेपर में लॉन्ग सवाल पूछे जाने हैं वो अनइम्पोर्टेंट होने हैं, जिनको आप बिल्कुल पहले स्किप कर देते थे या आपको करवाए ही नहीं जाते थे। इस दफ़ा आपने जो भी लॉन्ग क्वेश्चन मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपसे रिक्वेस्ट है इनको आपने अच्छी तरह कर के जाना है और इंशाअल्लाह इसी में से आपके जो सारे के सारे लॉन्ग क्वेश्चन हैं वो पूछे जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपका जो चैप्टर नंबर 1 है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, बुनियादी और माखूज मिकदारें कौन कौन सी होती हैं और इनके यूनिट्स को बयान करके इनका टेबल भी बनाएं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको लाजमी कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है वर्नियर कैलिपर क्या है, इसके काम करने का तरीका और लेबल डायग्राम बनाएं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट थोड़ा सा कंसेप्चुअल सवाल है। पहले बच्चे इसको मुकम्मल तौर पर स्किप कर देते थे, चैप्टर नंबर 1 के जो क्वेश्चन होते थे, लेकिन इस दफ़ा इस सवाल के आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इसके बाद नेक्स्ट है सैकड़ू गेज क्या है, इसकी पिच से क्या मुराद है, जीरो एरर और जीरो करेक्शन को बयान करें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी लाजमी कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो सवाल है फिजिक्स का मोस्ट इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, फिजिकल बैलेंस क्या है, इसकी मदद से एक छोटे पत्थर के टुकड़े का मास कैसे मालूम किया जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, कंसेप्चुअल है, सरगर्मी वाला है, एक्टिविटी वाला है, इसको लाजमी कीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट है पमाइशी सिलेंडर क्या है और इसे कैसे इस्तेमाल होते हैं, अहम हिस्सों से क्या मुराद है, अहम हिस्सों की शिनाख्त के असूल लिखें। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भी लाजमी कीजिएगा। आपके इस दफ़ा सारे के सारे जो लॉन्ग क्वेश्चन हैं वो थोड़े से कंसेप्चुअल और अनइम्पोर्टेंट, जिसको आप बिल्कुल पहले स्किप कर देते थे, इस दफ़ा इस तरह के सवाल पूछे जाने के चांसेस हैं। अब हम बात करते हैं आपका जो चैप्टर नंबर 2 है इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल भी और मोस्ट इंपॉर्टेंट भी, यानी कि जो हर दफ़ा पेपर में आ सकते हैं। इसमें सबसे पहला जो आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है चैप्टर नंबर 2 में से, मोशन से क्या मुराद है, इसकी इकसाम बयान करें। यह भी इंपॉर्टेंट सवाल है। वेक्टर से क्या मुराद है, इसका हज़ार कैसे मुमकिन है, यह भी इंपॉर्टेंट है। फासला टाइम और स्पीड टाइम ग्राफ में फ़र्क बयान करें या दोनों का जो फ़र्क है वो लिखें, यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। ग्राफ की मदद से हरकत की पहली मुसावात बयान करें, ग्राफ की मदद से हरकत की दूसरी मुसावात अखज़ करें, ग्राफ की मदद से हरकत की तीसरी मुसावात अखज़ करें या हरकत की वो मुसावात अखज़ करें जिसका इंसार टाइम पर नहीं होता। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल हैं तीनों। इन तीनों में से एक जो इक्वेशन ऑफ मोशन है इंशाअल्लाह ताला आपके पेपर में लाजमी पूछी जाएगी। खास तौर पर ज़्यादातर जो चांसेस हैं वो इक्वेशन नंबर जो 2 है और इक्वेशन नंबर जो 3 है इसके चांसेस हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आज़ादाना गिरते हुए इस्लाम की हरकत को बयान करें। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जैसे इसको एक नज़र देख लीजिएगा। इसके बाद हम बात करें चैप्टर नंबर जो 3 है इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन कौन कौन से हैं। न्यूटन का पहला कानून मोशन या इनर्शिया का कानून है, मिसालों से वाज़ह करें। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। न्यूटन का दूसरा मोशन का कानून बयान करें और इसका मोमेंटम में तब्दीली से क्या ताल्लुक़ है वो भी लिखें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है बच्चों, इसको लाजमी कीजिएगा। तीसरे चैप्टर में इस सवाल के आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं। इसके बाद नेक्स्ट है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, डोरी से मुंसलिक इस्लाम में टेंशन और एक्सलेशन मालूम करें। जब इस्लाम अमूदन हरकत करते हैं नेज़ डायग्राम भी बनाएं। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत ही ज़्यादा, इसको लाजमी कीजिएगा। मोमेंटम के कंजर्वेशन का कानून मिसालों से बयान करें, इंपॉर्टेंट सवाल है। फ्रिक्शन से क्या मुराद है, कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन को बयान करें। फ्रिक्शन के फ़ायदे और नुकसान को कम करने के तरीके लिखें। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको लाजमी कीजिएगा। सेंट्रीपिटल फोर्स से क्या मुराद है, सेंट्रीफ्यूज के इस्तेमाल लिखिए। वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। डोरी से मुंसलिक इज्साम में टेंशन और एक्सलेशन मालूम करें जब एक जिस्म अमूदन और दूसरा उफ़क़ी हालत पर हरकत कर रहा हो। ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है। एक ये वाला डोरी वाला सवाल और एक ये वाला, इंशाअल्लाह ताला इन दोनों में से एक सवाल लाजमी पूछा जाएगा। अब हम बात करते हैं आपका जो पेयर नंबर 2 है लॉन्ग क्वेश्चन का, जो कि आपके पेपर में क्वेश्चन नंबर 6 के नाम से होता है। ये आपका चैप्टर नंबर 4, चैप्टर नंबर 5
اور چیپٹر نمبر 6، ان تینوں چیپٹر کو ملا کے بنایا جاتا ہے۔ اس میں سب سے پہلا آپ کا جو چیپٹر نمبر 4 ہے، اس کا جو موسٹ امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، ریزلٹنٹ آف فورسز سے کیا مراد ہے، ہیڈ ٹو ٹیل رول کی وضاحت کریں، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ ریزولوشن آف فورسز کو بیان کریں، نیز عمودی کمپوننٹس معلوم سے فورس معلوم کرنے کا طریقہ لکھیں۔ یہ سوال آنے کے چانسز 100% ہیں، اس کو لازمی کیجیے گا، بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے سینٹر آف میس اور سینٹر آف گریوٹی کو مختلف مثالوں سے واضح کریں، سیلنٹی آف سینٹر آف میس کی پوزیشن سے کیا تعلق ہے۔ یہ والا سوال بھی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کو بھی لازمی کیجیے گا، سیٹیبلٹی والا کہ اس کا سینٹر آف میس کی پوزیشن سے کیا تعلق ہے، اس کے آنے کے چانسز بھی بہت ہی زیادہ ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ دیکھتے ہیں آپ کا جو موسٹ امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے چیپٹر نمبر 4 کا۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے ایک باقاعدہ پتلے پرت کا سینٹر آف گریوٹی کیسے معلوم کیا جاتا ہے، تجربے سے واضح کریں۔ یہ والا سوال اس طرح کا آپ کو لازمی آئے گا جس میں اس طرح لکھا ہو، تجربے سے واضح کریں، مثالوں سے واضح کریں، سرگرمی سے واضح کریں، کیونکہ آپ کا جو 10th کلاس کا فزکس کا پیپر ہے اس میں اسی طرح کے سوال پوچھیں گے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے ایکویلیبریم کی شرائط اور حالتیں مثالوں سے واضح کریں، ٹارک و کپل سے کیا مراد ہے، نیز مومنٹس کا اصول لکھیے۔ یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے، اس کو بھی دیکھ لیجیے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ جو آپ کا چیپٹر نمبر 5 ہے، نیوٹن کا گریویٹیشن کا قانون واضح کریں، نیز یہ کس طرح تیسرے موشن کے قانون کے مطابق ہے، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ گریویٹیشنل فیلڈ سے کیا مراد ہے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ زمین کا میس معلوم کرنے کی مساوات اخذ کریں، بہت زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے زمین کے میس والا، اس کو اچھی طرح کیجیے گا، اس کی ساری کیلکولیشن، بلندی کے ساتھ جی کی قیمت کس طرح تبدیل ہوتی ہے، یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے۔ اکثر یہ شارٹ میں آتا ہے لیکن اس دفعہ جو ہے لانگ میں پوچھے جانے کے چانسز زیادہ ہیں۔ مصنوعی سیٹلائٹ کیا ہیں، ان کی موشن کو بیان کریں، امپورٹنٹ سوال ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ آپ کا جو چیپٹر نمبر 6 ہے، موسٹ امپورٹنٹ سوال چیپٹر ہے، ورک سے کیا مراد ہے، اس کا فارمولہ اخذ کریں، نیز اس کا انحصار کن عوامل پر ہوتا ہے، ویری امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے۔ کائنیٹک انرجی سے کیا مراد ہے، فارمولہ اخذ کریں، امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ہے فوسل فیولز اور نیوکلیر انرجی کو کے ذریعے کیسے منتقل کیا جا سکتا ہے، اس کے استعمالات لکھیے، یہ بھی بہت امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے۔ سیلولر اور ونڈ انرجی سے کیا مراد ہے، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ تھرمل پولوشن کیا ہے، اس کے ماحول پر اثرات لکھیے، نیز اس کو کم کرنے کے کوئی سے 4 اقدامات لکھیے۔ یہ بہت امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، اس کو لازمی کیجیے گا، بہت زیادہ چانسز ہے سوال کے آنے کے کہ واقعی تھرمل پولوشن والا سوال بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو بیٹا لازمی کیجیے گا۔ اس کے بعد آپ کا جو لاسٹ پیئر ہوتا ہے لانگ کویشچن کا، جو کہ آپ کے پیپر میں کویشچن نمبر 7 کے نام سے ہوتا ہے، یہ آپ کا چیپٹر نمبر 7، چیپٹر نمبر 8 اور چیپٹر نمبر 9، ان تینوں کو ملا کے بنایا جاتا ہے۔ اس میں جو آپ کا چیپٹر نمبر 7 ہے، اس کا سب سے امپورٹنٹ سوال ہے مادہ کا کائنیٹک مالیکولر ماڈل بیان کرتے ہوئے ٹھوس، مائع، گیس اور پلازما کی خصوصیات لکھیے، امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، بہت ہی زیادہ۔ ایٹماسفیرک پریشر کیا ہے، اس کی پیمائش کرنے کا طریقہ، یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے۔ مائعات میں پریشر کی مساوات اخذ کیجیے، ویری امپورٹنٹ سوال ہے۔ پاسکل کا قانون بیان کرتے ہوئے ہائیڈرولک پریس گاڑیوں کے بریک سسٹم کو بیان کریں، یہ بھی بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے چیپٹر نمبر 7 کا، اس کو لازمی کیجیے گا، اس کے آنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ اس کے بعد ویری امپورٹنٹ سوال ہے ارشمیدس کا اصول بیان کریں، اس کی مدد سے کسی جسم کی ڈینسٹی کیسے معلوم کی جاتی ہے، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ تیرنے کے اصول کی وضاحت کرتے ہوئے بحری جہاز اور ابدوز کے تیرنے کا طریقہ بیان کریں، بہت امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے تیرنے والا، اس کو بھی لازمی کیجیے گا۔ ہک کا قانون بیان کریں، نیز فورس اور لمبائی میں اضافے کے درمیان گراف بنائیں، یہ گراف والا سوال بھی بہت امپورٹنٹ ہے، اس کو بھی لازمی کیجیے گا۔ سٹریس اور سٹرین کو بیان کرتے ہوئے ینگ ماڈولس کی وضاحت کریں، ویری امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، اس کو لازمی کیجیے گا۔ اس کے بعد نیکسٹ چیپٹر نمبر 8 ہے، تھرمومیٹر اور ٹمپریچر کے مختلف اسکیلز کو بیان کریں، اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے، اس کو ایک دفعہ دیکھ لیجیے گا۔ مخصوص حرارتی گنجائش سے کیا مراد ہے، پانی کی بڑی مخصوص حرارتی گنجائش کی اہمیت کیا ہے، امپورٹنٹ سوال ہے۔ پگھلاؤ اور ویپوریشن کی مخفی حرارت بیان کریں، یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ سوال ہے۔ ویپوریشن سے کیا مراد ہے، اس کی شرح کا انحصار کن عوامل پر ہوتا ہے، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ ٹھوس اجسام میں طولی حرارتی پھیلاؤ کی مساوات اخذ کریں، امپورٹنٹ سوال ہے۔ ٹھوس اجسام میں والیوم کے حرارتی پھیلاؤ کی، ان دونوں میں سے ایک سوال لازمی آئے گا، ٹھوس اجسام میں طولی حرارتی پھیلاؤ والا یا ٹھوس اجسام میں والیوم کے حرارتی پھیلاؤ والا، ان دونوں میں سے ایک لازمی آئے گا۔ حرارتی پھیلاؤ کے اثرات اور اطلاق کو بیان کریں، بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ حقیقی اور ظاہری والیوم کو سرگرمی سے وضاحت کریں، امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، اس کو بھی لازمی کیجیے گا۔ اس کے بعد آپ کا جو لاسٹ لانگ کویشچن ہے یونٹ نمبر جو 9 ہے، اس کے موسٹ امپورٹنٹ لانگ کویشچن، پہلا کنڈکشن سے کیا مراد ہے، تھرمل کنڈکٹیوٹی سے کیا مراد ہے، فارمولہ اخذ کریں۔ کنڈکٹر اور نان کنڈکٹر کے استعمالات، یہ امپورٹنٹ سوال ہے۔ کنونشن کی سرگرمی سے وضاحت کریں، یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ کنونشن کرنٹ سے کیا مراد ہے، اس کے استعمالات لکھیے، یہ بھی امپورٹنٹ سوال ہے۔ گرین ہاؤس افیکٹ کی وضاحت کریں، امپورٹنٹ سوال ہے۔ ریڈیشن سے کیا مراد ہے، اس کے اثرات اور اطلاق کو واضح کریں، ویری امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے۔ تو یہ تھے آپ کے 9th کلاس فزکس کے موسٹ امپورٹنٹ اینڈ ریپیٹڈ لانگ کویشچن، جو کہ کنسیپچل بھی بنائے گئے ہیں۔ اگر آپ چیپٹر نمبر 1
چیپٹر نمبر 2، چیپٹر نمبر 3، چیپٹر نمبر 4، چیپٹر نمبر 5 اور چیپٹر نمبر 6. صرف یہ والے جو 6 چیپٹر ہیں ان کے لانگ کویشچن اچھی طرح سے کر لیں اور باقی کے جو چیپٹر ہیں ان کے صرف شارٹ اور ایم سی کیوز کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو 9th کلاس فزکس کا 100% پیپر ہے جو ہے وہ اٹیمپٹ ہو جائے گا. اس کے علاوہ مزید اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہو آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.